سبحان. اب جو شعر پڑھوں گا اپنے سینے پر ہاتھ رکھنا، اگر سینے میں دھڑکتا ہوا دل ہے، مدینے کی تمنا ہے، مولا یہاں بیٹھے ہوئے ہر ایک مومن کو مدینے کی زیارت عطا فرمائے. میں اپنے بڑے بھائی کی طرف سے شعر پڑھتا ہوں. ماشاءاللہ آنے میں تھوڑا تکلیف ہوگی، آج اسٹیج سے آپ دور ہیں، لیکن عشق جو ہے وہ ساری حدوں کو دور کر دے گا انشاءاللہ. سماعت کریں. کرسی پہ بیٹھنے والے ہیں ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے. جو وہاں پر میرے بھائی لوگ بیٹھے ہیں میں ان کی دعائیں بھی چاہوں گا. سنیے مدینہ کتنے لوگ دیکھنا چاہتے ہیں ماشاءاللہ. دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے، جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے. مولا اس نوجوان کو ساتھی کوثر کا صدقہ عطا فرمائے. آمین کہہ دو محبت کرنے والوں. بھائی آ گیا ہے، سمجھیے گا اب یہ محلہ میرا کھڑا ہو گیا ہے. اب ایک شیر
زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد واہ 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 زندہ باد شکریہ واہ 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 کٹیا کا مال کٹیا میں رہ گیا نارا کٹیا کا ہے اللہ سلامت رکھے یہاں کتنے کٹیا والے ہیں ذرا ہاتھوں کو لہرانا ماشاء اللہ یہ بھائی میرا کیا خطرناک بیٹا تم ابھی ریسٹ کرو تم سے جب ملاقات کریں گے نا تب دیکھیں گے تم ابھی آ رہے ہیں تمہارے پاس ابھی اطمینان سے بیٹھو ابھی نعرہ نہیں لگانا ٹھیک ہے نا ابھی کٹیا والوں کو ذرا سمجھنے دو ٹھیک ہے ذرا ایک بار ہاتھوں کو لہرا کے کہہ دیں سبحان اللہ اب ایک شعر سنیں یہ علماء کرام بیٹھے ہیں سچائی ہو تو پورا مجمع بولے گا اللہ سلامت رکھے میرے بھائیوں کو سلامت رکھے قسم خدا کی اس میں بیٹھا ہوا ایک ایک نوجوان ایک ایک بچہ ایک ایک بزرگ سب نے جلسے کو خوبصورت بنایا ہے مولا انہیں مجاہد ملت کے صدقے میں عاشق رسول بنا دے ان کے بچوں کو غوث پاک کا شہدائی بنا دے ان کو حبیب ملت کا دیوانہ بنا حضرات میں ایک شعر پڑھتا ہوں سماعت کریں دیکھیے گا انشاءاللہ آ جائے گا سنے گا ماشاءاللہ حاضر کرتا ہوں کہ لوگ تمہارے کوئی